السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعائے ثنا اور اس کا دوسرا نام دعائے استفتاح بھی ہیں, اور عام زبان میں اس کو نیت باندھنے کی دعا بھی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ اور ایک دعا ہے, وہ بھی بالکل صحیح حدیث سے ثابت ہیں, لیکن میرے ایک بھائی کا کامنٹ آ رہا تھا کہ اللہمہ باعد بینی اس دعا کو ہندی میں لکھ کر ویڈیو بناؤ, تو اسی لیے میں اس دعا کو ہندی میں لکھ کر ویڈیو بنایا ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی, تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. اللہم باعد بینی وبین خطایا کما بعدت بین المشرق والمغرب, اللہم نقنی من الخطایا کما ینکث ثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد. اور ایک بار پڑھ دیتا ہوں. اللہم باعد بینی وبین خطایا کما بعدت بین المشرق والمغرب, اللہم نقنی من الخطایا کما ینقص ثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسل خطایا بالماء والثلج والبرد. مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں, اور ہر طرح کی دعا جاننے کے لیے ہماری چینل ان ہیلپ کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.